أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. خوب هستی شما بچه ها؟ خوب هستید شما ها؟ ما خوب هستم. ما خوب هستیم. بله. خوش میگذره؟ بله خوش میگذرم. نہ کہ کتنی بار ہوتا ہے، آپ تھوڑی گزر رہی ہیں، آپ زندہ ہیں. من نے بھی گزارا، زندگی خوش می گزارات، بھلے خوش می گزارات، یہ کوئی پہلی بات نہیں، کتنی بار کہا ہے. خوش می گزارات، می گزارم یعنی میں گزرتی ہوں، میں گزر رہی ہوں. کہاں گزر رہی ہیں آپ؟ میں یعنی خوش می گزارے، میں کہہ رہا ہوں خوش می گزارات یعنی وہ صحیح گزر رہی ہے، یعنی کون؟ زندگی. بھلے خوش می گزارات. آئندہ دھیان رکھنا، خوش می گزارات زندگی گزرتی ہے، انسان تھوڑی گزر رہے. خوش می گزرے. ماں زندگی خوش میگذرم. ماں کیوں لگا رہی ہیں آپ؟ من زندگی نہ من بھی کیوں لگا رہی ہے؟ میں تھوڑا ہی زندگی خوش می گزارات، زندگی خوش می گزارات. بات آپ کی نہیں چل رہی ہے جو آپ من یا آخر میں میم لگائیں. زندگی کی بات چل رہی ہے، زندگی صحیح گزر رہی ہے، بھلے زندگی خوش می گزارات. تھرڈ پرسن ہے وہ، نہ میں ہوں وہ اور نہ تو ہے. زندگی الگ ہے، وہ تیسرا وہ ہے، وہ میں آئے گی. وہ تو او کے ساتھ کیا آئے گا؟ او می گزارات. تو زندگی خوش می گزارات. اور یہ میں پہلی بار نہیں، آپ ہمیشہ یا تو کر دیں گے خوش می گزارم یا کہیں گے من زندگی خوش می گزارات. من کیا مطلب ہے؟ زندگی خوش می گزارات. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے بتایا تھا آپ کو آپ لوگ تھے کسی میں نے بتایا تھا کہ آپ انگلش جس نے پڑھی ہے، کمال ہے کہ انگلش میں لوگ آپ سمجھ جاتے ہیں انگلش کی باتیں، فارسی میں بھی وہی باتیں ہیں یا اور زبان میں وہ نہیں سمجھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا جو فائل کو کیا کہتے ہیں؟ فائل کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ سبجیکٹ بولتے ہیں. بھلے سبجیکٹ بولتے ہیں. جی ہے سبجیکٹ بولتے ہیں فائل کو. فائل یعنی کام کرنے والا. اردو میں کیا کہیں گے؟ کام کرنے والا. جو کام کر رہا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ سبجیکٹ. فائل سبجیکٹ. ابھی سبجیکٹ یا تو فرسٹ پرسن ہے. فرسٹ پرسن کسے کہتے ہیں؟ میں بول رہا ہوں میں نے کھایا، میں نے پیا. تو کھانے والا کون؟ میں. پینے والا کون؟ میں. جانے والا کون؟ میں. سونے والا کون؟ میں. کام جو کروں میں ہوں. اسے انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ فرسٹ پرسن. یہی کہتے ہیں یا میں غلط ہوں؟ جی اسے کہتے ہیں فرسٹ پرسن. فرسٹ پرسن کو عربی اور فارسی میں کیا کہتے ہیں؟ متکلم. کلام سے ہے. متکلم یعنی کلام کرنے والا، بولنے والا. کلام کرنے والا، بولنے والا. تو سبجیکٹ جو ہوتا ہے یا تو فرسٹ پرسن ہوگا. اب یہی ہے نا؟ جی یا تو فرسٹ پرسن ہے وہ، ٹھیک ہے. تو اسے کہیں گے عربی فارسی میں متکلم. یا سیکنڈ پرسن ہے. سیکنڈ پرسن کسے کہتے ہیں؟ تو. سامنے والا جس سے آپ بول رہے ہیں، تو نے کھایا، تو نے پیا، تو گیا، تو رویا، تو سویا. اسے کیا کہتے ہیں فارسی میں اور عربی میں؟ فارسی میں حاضر اور عربی میں مخاطب. تو نے کھایا، تم سب نے کھایا. اسے کیا کہتے ہیں؟ سیکنڈ پرسن. تو بات بھائی یا تو میں ہوں یا ہم ایک یا سامنے والا ہے دو. ان دونوں کو چھوڑ کے تھرڈ پرسن ہوتا ہے، اسے غائب کہتے ہیں. اسے اس میں کہتے ہیں غائب، انگلش میں کہتے ہیں تھرڈ پرسن. یہی تو تین ہوتے ہیں، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے نا. بولیے وہ انگلش والا کوئی نہیں ہے کیا آپ لوگوں میں؟ انگلش گرامر کسی نے نہیں پڑھا؟ اور یہ خالی انگلش میں نہیں ہوتا، ہر زبان میں، دنیا کی ہر زبان میں یہی ہوتا ہے. کام کرنے والا یا تو خود بول رہا ہے، بولنے والا ہے. کام کی نسبت یا تو انسان کام کرنے کی نسبت یا تو انسان اپنی طرف دے رہا ہے، میں نے کھایا، میں نے پیا. یا
سامنے والے کی طرف دے رہا ہے نسبت کام کرنے کی، تو نے کھایا تو نے پیا، یا نہ اپنے کی طرف نسبت دے رہا ہے کام کی، نہ سامنے والے کی بلکہ تھرڈ پرسن کی. تو اب میں نے آپ سے پوچھا خوش بھی گزرے، تو میں کسے پوچھ رہا ہوں؟ زندگی کو. تو زندگی نہ تو میں ہوں نہ تو ہے، تھرڈ پرسن ہے. اور آپ کو میں نے بتایا کہ تھرڈ پرسن کے لیے کیا آتا ہے؟ اگر ایک ہے تو اسے واحد کہیں گے، اس کے لیے کیا آئے گا؟ تو. اور اگر ایک سے زیادہ ہے تو اسے کیا کہیں گے؟ جمع. جمع کے لیے کیا آئے گا؟ آدھا. اور اگر سیکنڈ پرسن ایک ہے تو واحد. ٹھیک ہے؟ تو نے کھایا تو نے پیا تو سویا، ٹھیک ہے، تو اسے کہیں گے واحد حاضر. اور اگر یہ سیکنڈ پرسن ایک سے زیادہ ہے تو اسے کہیں گے جمع حاضر. جمع حاضر تو اس کے لیے کیا آئے گا؟ شما. آپ سب نے کھایا آپ سب نے پیا، ایسے متکلم ہیں. اگر کام کی نسبت انسان اپنی طرف دے رہا ہے اکیلے کی طرف، کہ میں نے کھایا میں نے پیا میں سویا، تو اسے کہیں گے واحد متکلم. اس کے لیے کیا آئے گا؟ من. اور اگر کام کی نسبت اپنے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی دے رہا ہے، ہم نے کھایا ہم نے پیا ہم سوئے ہم روئے، تو وہ ہو گیا جمع. وہ ہو گیا جمع. اس کے لیے ماں آتا ہے. ہم نے کھایا تو دیکھیے او آنا تو شما من ماں. اب یہ بتائیے زندگی خوش میں گزارا، زندگی خوش میں گزارا، کیا وہ اس میں سے ہے؟ نہیں ہے. تو پھر مان کیوں لائے؟ زندگی خوش میں گزارا. اور اگر سیکنڈ پرسن میں سے بھی نہیں ہے، تو اور شما میں سے، تو زندگی خوش میں گزارا، تو بھی نہیں لا سکتے. نہ تو یہ ہے زندگی اور نہ ہی یہ ہے، تو یہی ہے نا. اس کے لیے تو آپ جانتے ہیں ان کے ساتھ خالی آتا ہے. مثلا می گزارت، می گزارت. اور اگر یہ ہوتا تو نون دال آتا، می گزارند، می گزارند. جیسے اس کے لیے کیا بتایا تھا؟ خالی آتا ہے. مثلا دارد، کچھ آیا اس کا آخر میں میم یا نون یا کچھ بھی نہیں، آنا کے ساتھ آ جاتا. دارن. تو کے ساتھ داری، یا تو کے ساتھ یہ آ جائے گی. شما کے ساتھ یہ دال ہو جائے گا دالید. من کے ساتھ میم آ جائے گا، من کے ساتھ میم آ جائے گا دارم. ماں کے ساتھ یہ میم آ جائے گا داری. بتائیے تو اب ان تینوں میں سے زندگی کون سا پرسن ہے؟ فرسٹ پرسن ہے میں، سیکنڈ پرسن ہے تو نہیں غائب او ہے. تو پھر کیوں کہتے ہیں آپ خوش میں گزارم؟ کیوں بھائی؟ او کی جگہ ہے وہ صحیح گزر رہی ہے. کون؟ زندگی. تو او می گزارد، زندگی خوش می گزارد، نہ من می گزارم. یہ دھیان رکھیے. یہ دیکھیے وہی ہے نا 6 تو میں نے لکھوائی تھی. او آنا تو شما من ماں. او واحد ہے غائب، تھرڈ پرسن کا ایک ہے، ایک سے زیادہ ہے تو تھرڈ پرسن کا ایک سے زیادہ. تو سیکنڈ پرسن کا ایک، اگر ایک ہے تو فرسٹ پرسن کا ایک آئے گا اس کے لیے تو. اور اگر ایک سے زیادہ ہے تو شما آپ سب. اگر فرسٹ پرسن کا ایک ہے میں تو من، اور ایک سے زیادہ ہے تو ماں. تو میں نے پوچھا زندگی خوش می گزارے، می گزارا، می گزارے میں شارٹ فارم ہے. میں نے بتایا تھا آپ کو می گزارے کیا ہے؟ گزارا اس کا شارٹ فارم ہے. آپ نے دیکھا می گزارے جیسے وہاں پہ بتایا تھا ان کتاب ہے ان کتاب ہے ان کتابیں ان کتاب جی. می گزارت کا اصل کیا ہے؟ می گزارت گزرنا، گزاشتن گزشتن، گزشتن یعنی گزرنا. مصدر ہے گزشتن. ایک ہے گزاشتن ایک ہے گزشتن. گزشتن گزشتن یعنی گزرنا. زندگی خوش میں گزرا، زندگی صحیح گزر رہی ہے بھلے زندگی خوش میں گزارا. لیکن ایک ہے گزاشتن ایک ہے گزشتن ایک ہے گزاشتن. کیا فرق ہے؟ دیکھو یہاں الف نہیں ہے. گزشتن گزاشتن، گزاشتن کے معنی رکھنا. شما کتاب ہارا کجا نہیں گزاری، من کتاب ہارا در کیف میں گزارنا. وہ گزارد ہے یہ گزارد ہے. اب او مثلا او جو ہے او کی جگہ مثلا زندگی لائیے، زندگی خوش میں گزارا، زندگی خوش میں گزارا. ٹھیک ہے ایسے. تو ہمیشہ دھیان رکھنا تین ہی تو چیزیں ہیں
جب آپ سامنے والے سے کچھ بول رہے ہیں تو یہ دیکھیں فرسٹ پرسن ہے, سیکنڈ پرسن یا تھرڈ پرسن. اور بہت آسان ہے پہچاننا بھی, فرسٹ پرسن یعنی متکلم جو بول رہا ہے. اگر ایک ہے تو فرسٹ پرسن کا واحد, ایک سے زیادہ ہم تو پھر جمع ہے. اور سیکنڈ پرسن ہے تو اور آپ, تو اور آپ, ایک ہے تو تو, ایک سے زیادہ ہے تو آپ. اور پھر اس کے بعد ان دو کے بچ کے, ان دونوں سے ہٹ کے, نہ یہ نہ تو ہے نہ میں ہوں, او بچتا ہے, او اور آنہا, اسے غائب کہتے ہیں, تھرڈ پرسن کہلاتا ہے. انگلش میں آپ لوگوں نے سب نے پڑھا ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ اسے پریکٹس کیجئے. پتہ نہیں کیوں اس چیز کو, یہ میں پہلے دن سے پہلی کتاب کے پہلے دن سے میں نے یہ چیزیں جب لکھوائی تھیں تب کہا تھا, یہ یاد نہیں سمجھے نا تو زندگی میں فارسی کی ٹانگ نہیں توڑیں گے آپ لوگ. بس یہی کہیں گے تو خردی, وہ تو خردی کے بجائے من خردی, شما خوبم, یہ کریں گے آپ. شما کے ساتھ میم لگا دیں گے, شما خوبم, تو خردم, من خردی, یہ کریں گے پھر. لیکن ہزار کروڑوں چیزیں نہیں ہیں, صرف 6 چیزیں ہیں. صرف 6 بھی نہیں, 6 تو بات یہ ہے, 3 ہے, 3 ہے. بس یہ ہے کہ ایک ہے تو واحد, ایک سے زیادہ ہے تو جمع. بس یہی تو ہے. اتنی سی بات آپ لوگ ذہن میں نہیں بٹھا رہے اور بولنے میں غلطی نہیں کر رہے. آپ یہ کہتے ہیں شما خوردم, من خوردی, یا من خوبی. میں نے کہا شما خوبی, یوں کہ من خوبی. من کے ساتھ کیسے بھی آ گئی من خوبی؟ تو اس کو سمجھیے, پوری زبان اس پہ ٹکی ہوئی ہے, پوری زبان اسی پہ ٹکی ہوئی ہے بول چال. ورنہ غلطی بولیں گے, من خوبی کہیں گے, من خوبی, من خوبم نہیں کہیں گے. جلد بازی من خوبی. شما خوبم, شما خوبم کیا مطلب؟ شما کے ساتھ میم آتا ہے جی. تو اس کا دھیان رکھیے. اس کو لکھا آپ لوگوں نے اس کو جی ابھی لکھا لکھ لیا. سب نے, جی سب نے لکھ لیا یہ. جی بول تو ایک ہی دو رہے ہیں, کسی سب کا جواب تو نہیں آیا. ارے سب کا جواب نہیں آیا, بولیے. طہور لکھا, بولے آگا لکھا ہے. عذرا بتول لکھا. ایک ایک کر کے پوچھنا پڑ رہا ہے, ایک ساتھ بول دیجئے جی لکھ لیا. جی آگا لکھا ہوا ہے یہ. ہاں آپ نے پہلے بھی لکھوایا تھا. کئی بار لکھوایا ہوں, پہلی بار میں سمجھا چکا ہوں, لیکن آپ لوگ کہاں آگا مان آپ رہے کو ہیں. آج کل ابھی جو رات میں کلاس شروع ہوئی اس میں بھی دکھایا آگا. جی جی میں تو لکھواتا ہی رہتا ہوں, بتاتا ہی رہتا ہوں, لیکن آپ لوگ یاد کب کرتے ہیں. تو سکینہ, سکینے سلام خوبی شما, خوبم ممنون, خانواد شما خوبان. الحمدللہ. پورا جواب دیا ہاں اللہ والے. الحمدللہ آنہا خوبند. الحمدللہ آنہا خوبند. ہو شما خوبید. من ہم خوبم ممنون, سلامت باشی. خوب خوش می گذرے, بلے بھلے خوش می گذرد, خوشی گزرد. بھلے. خوب خار نیاز بانو سلام شما خوبی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوب ہستی شما, بھلے من خوب شما خوبی. من خوبم ممنون. خانه کی درست میکند, خانه کی میسازد, خانه کی میسازد. کی یعنی کون؟ جی, خانه کی میسازد. بننا بننا بھی, خانیرا بننا میسازد, خانیرا بننا میسازد. کی یعنی کون, کی لکھ لو, لکھوا چکا ہوں پہلے جب کہ میں. کی یعنی کون. خانیرا کی میسازد, خانیرا بننا میسازد. کی میسازد. میسازد یعنی بناتا ہے, خانیرا کی میسازد. تو آپ کہیں خانیرا بننا میسازد, بننا میسازد. تو شما میں فرمائی دارو پنجرہ کی میسازد, دارو پنجرہ کی میسازد. نجار را, نجار را نا, دارو پنجرے را نجارو آہنگر میسازن, نجارو آہنگر میسازن. بڑھائی اور لوہار بناتے ہیں, بڑھائی بھی بناتا ہے, لوہار بھی بناتا
بڑھئی لکڑی سے بناتا ہے، لوہار لوہے سے بناتا ہے. نجار بچوب با آہنگر با آہن پنجرو دارو پنجره را در پنجره میسازند. ساز. دارو پنجره را میسازند. خب دکتر چه کار میکند؟ دکتر معاینه را معاینه را کیا معاینه میکند؟ مریض را معاینه میکند. دکتر مریض را مریض را معاینه میکند. مریض را معاینه میکند. خب پزشک چه کار میکند؟ پزشک نسخه مینویسد یا معاینه میکند. معاینه میکند. بیمارها دارو می نویسد. برای بیمار، برای مریض ها یعنی پزشک چه کار برای میکند؟ مریض پزشک چه کار میکند؟ چه کار میکند؟ پزشک چه کار میکند؟ تو آپ پزشک برای بیماران، برای بیماران ٹھیک ہے نسخے می نویسد. نسخه می نویسد. پزشک برای بیماران نسخه می نویسد. پزشک چه کار می کند؟ پزشک مثلا پزشک بیماران را معاینه می کند. بیماران را معاینه می کند. معاینه میکند. یا پورا بڑا سا جملہ ایک ہی بولنا چاہتی ہیں. پزشک چه کار میکند؟ پزشک بیماران را معاینه میکند و برای بیماران یا و برای آنها، کیونکہ بار بار بیماران کیا لانا ہے. پزشک بیماران را معاینه میکند و برای آنها نسخه مینویسد. وہ برای آنها نسخه مینویسد. ڈاکٹر بیماروں کا معائنہ کرتا ہے، ان کے لیے پرسکرپشن لکھتا ہے، وہی دوائیاں لکھتا ہے. متوجہ شدید ہمیں شما؟ بلے بله. طهور شما بفرمایید استاد چه کار میکند؟ استاد چه کار میکند؟ استاد درس میدهد. بله استاد درس میدهد. استاد کجا درس میدهد؟ استاد کجا درس میدهد؟ طهور استاد کجا درس میدهد؟ استاد در کلاس بله در کلاس درس میدهد یا در دانشگاه درس میدهد یا در دبیرستان درس میدهد. کجا یعنی کہاں؟ استاد در کلاس درس میدهد. بله. خوب شما بفرمایید خیاط چه کار میکند؟ خیاط چه کار میکند؟ خیاط لباس را می دوزد. دوختن یعنی سینہ. دوختن بتایا تھا میں نے. دوختن سینہ مطلب وہ سینہ نہیں چیسٹ نہیں. دوختن یعنی سینہ سلنا. ٹھیک ہے سینہ. دوختن کا مظاہرہ کیا؟ دوزد. می دوزد وہ سیتا ہے. حال بن جائے گا می دوزد. می دوزند وہ سیتے ہیں. تو می دوزند ایک ہے نا سینے والا. لیکن اگر خیاط ہا چکار می کنند؟ خیاط ہا لباس را می دوزند. خیاط ہا لباس را می دوزند. ٹیلر جو ہیں وہ درزی جو ہیں وہ لباس سیتے ہیں. بلے مرتبہ فاطمه سلام. شما خوبی؟ وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ خوب هستی شما؟ بله آقا خوبم. خانواده شما خوبند؟ آنها خوبند. خوش میگذره؟ بله. پورا جواب دیجیے. خوش میگذره؟ پورا جواب دیجیے. خالی بلے کیا؟ خوش میگذره؟ بله من خوش میگذارم. دیکھیے من خوش میگذرم. آپ گزر رہی ہیں؟ وصیت کر دیجیے. میں کس چیز کو پوچھ رہا ہوں؟ زندگی خوش میگذرت زندگی آپ ہیں یا آپ کی زندگی ایک آپ سے ہٹ کے ایک نئی الگ چیز ہے؟ زندگی خوش میگذرت. زندگی خوش میگذرت آپ تھوڑی گزر رہی ہیں. زندگی خوش میگذرت
ابھی جو آپ لیٹ آئی ہیں، ابھی اس سے پہلے میں نے کچھ لکھوایا ہے اور بتایا ہے، اسی بات کو لے کے اس ریکارڈنگ میں دیکھ لیجئے گا، کل پوچھوں گا آپ سے. جی آغا ٹھیک. پہلے فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن، تھرڈ پرسن کسے کہتے ہیں؟ زندگی نہ تو آپ ہیں، نہ میں ہوں، نہ تو میں نہ تو، ایک تھرڈ پرسن ہے او کے ساتھ آپ جانتی ہیں میم نہیں آتا ہے، او کے ساتھ میم نہیں آتا ہے، می گزارم، می گزاراد، زندگی خوش می گزاراد. بله شما بفرمایید کفاش چه کار میکند؟ کفاش چه کار میکند؟ کفاش بیٹا. بله کفاش چه کار میکند؟ بله بفرمایید کفاش چه کار میکند؟ هستی؟ کفاش مرتبہ فاطمه هست یا نیست؟ هستی؟ بلے آغا. بفرمایید کفاش چه کار میکند؟ آغا اس سے بن نہیں پا رہا ہے جملہ. کیوں نہیں بن پا رہا؟ کس چیز کا معنی نہیں پتا ہے آپ کو؟ کفاش موچی کہتے نا. جی کفاش چکار بھی کنا سیم ٹو سیم چھ کی جگہ لگا دیجئے. کفاش چکار بھی کنا چکار کی جگہ جو کام ہے وہ بتا دیجئے. کفاش کفش میدوزت، کفش میدوزت. آپ کو نہیں پتا کفاش کیا کرتا ہے؟ جوتے سیتا ہے. چکار بھی کنا کفش میدوزت. کفاش چکار بھی کنا کفاش کفش میدوزت. موچی جوتے سیتا ہے. کفاش 10 دمپائی میدوزت چپل سیتا ہے مثلا. شما میں فرمائے نکات فاطمے قصاب چکار بھی کنا قصاب چکار بھی کنا قصاب چکار بھی کنا نکات فاطمے. آغا من جواب دے رہا ہوں. شما بلے بھی فرمائے گوشت را خورد می کند. بله گوشت خورد میکند، گوشت را خورد میکند، گوشت را خورد میکند. آپ نے کل سے لے کر اب تک کچھ نہیں سیکھا نکھت فاطمہ. کل بتایا تھا میں نے یہ باتیں، پرسوں بھی بتائی تھی قصاب کے بارے میں. گوشت را خورد میکند، گوشت ٹکڑے کرتا ہے، گوشت کا خورد میکند. ہو عذرا بطول سلام شما خوبی؟ عذرا بطول هستی شما؟ صدا میرسه؟ علیکم السلام. خوب هستی شما؟ الحمدللہ من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم. خوش میگذره؟ بلے آغا زندگی خوش می گذرد. خانواده شما خوبن؟ آنا هم خوبند. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن ممنون. خب شما بفرمایید این آقا چه کاره است؟ مثلا این آقا چه کاره است؟ ایسے کہ یہ آقا چه کاره است یعنی این آغا درس می دهد. نہ دیکھیں درس داد میں نے کہا تھا ایک ہے چکار میکنا پروفیشن. چکار میکنا اور ایک ہے چکارے است. چکارے است کل کتنا پریکٹس کرائی تھی. چکار میکنا یعنی اس ٹائم کیا کر رہا ہے. چکارے است یعنی اس کا پروفیشن کیا ہے. میں نے پوچھا ان آگا چکارے است، میں نے یہ تو نہیں پوچھا چکار میکنا جو آپ نے کہا درس مید ہے. این آغا درس دینا درس این آقا چکارے است مطلب این آقا استاد است، این آقا قصاب است، این آقا مثلا کفاش است، این آقا مثلا بنا است، این آقا کارگر است، این آقا پادشاہ است، این آقا مدیر است، این آقا فزیک است. تو فرق پہچانی ہے چکار میکند اور چکارے است. بلے آغا سمجھ گئی. خوب شما بفرمایید شما چکاره هستی؟ شما چکاره هستی؟ من طالب علم هستم. من طلبه هستم، دانشجو هستم. من دانش آموز هستم، من دانشجو هستم، من طلبه هستم. اگر آپ طالب علم ہیں واقعی من طلبه هستم. اور من چکاره هستم، من چکاره هستم. بله شما بفرمایید. استاد هستی؟
من هم طلب هستم. من هم طلب هستم. خب پدر شما چه کاری است؟ پدر من روحانی و طبیب است. خب عمو شما چه کاری است؟ عمو من روحانی و استاد است. بله روحانی است، استاد است. خب بله. خب فائل کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ فائل کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ پوچھے جی پوچھے فائل وہ فائل نہیں، کام کرنے والا، جسے میں سبجیکٹ کہہ رہا تھا. آگا کام کرنے کو تو شاید ورب بولتے ہیں. ورب تو کام کو کہتے ہیں، ورب کو انجام دینے والے کو کیا کہتے ہیں؟ اور کام کرنے والے کو سبجیکٹ ہی بولتے ہیں. سبجیکٹ. کہتے ہیں جی ورکر نہیں، دیکھو ایک ہوتا ہے ورب، ایک ہوتا ہے ورب یعنی فعل، ٹھیک ہے، سبجیکٹ بولتے ہیں. ایک ہوتا ہے سبجیکٹ. اچھا وہ سبجیکٹ ہوتا ہے. ہندی میں کریا، کسی کے نام کو کام کو ہی بولتے ہیں. ورب کو کام کو انگلش میں کیا، ہندی میں کیا کہتے ہیں؟ کریا. کریا ورب کو کریا بولتے ہیں اور سبجیکٹ کو کرتا. کرتا. جی جی کریا ایسے لکھا جائے گا. ایک ہے کریا. کریا کہتے ہیں، کریا یعنی فعل یعنی کام. اردو میں کیا کہیں گے؟ کام. کام انگلش میں کیا کہیں گے؟ انگلش میں کیا کہیں گے؟ ورب. بھلے آگا انگلش میں کہیں گے ورب. کریا ہندی میں، عربی فارسی میں فعل، اردو میں کام. ٹھیک ہے. اور اسے انگلش میں فاعل، کام کرنے والوں کو کیا کہتے ہیں؟ سبجیکٹ. کسی کے کام کو یا کسی کے نام کو سبجیکٹ کہتے ہیں. سبجیکٹ. اور ہندی میں کیا کہیں گے سبجیکٹ کو؟ کرتا. کرتا. اس میں عربی فارسی میں کہیں گے فاعل، اور اردو میں کہیں گے کام کرنے والا یا فاعل. کام کرنے والا یا فاعل. اب دیکھیں فارسی میں پتہ لگ گیا، ہندی میں، انگلش میں. اب بھی نہیں سمجھ میں آیا تو کیا ہوگا؟ استاد ہندی میں کریا نہیں آئے گا، کرم آئے گا. ہو سکتا ہے کرم ہو. کریا یاد ہے مجھے تو شاید. نہیں، کرتا کرم کارک. ہو شما پہ جو کام فرمائیں. میرا ہوتا ہے اس کو کریا بولتے ہیں. جی جو کام چل رہا ہوتا ہے، جیسے دوڑنے کا، کھانے کا، پینے کا، یہ ورب ہوتا ہے. جی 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 یہ ورب ہے. کھانا پینا، سونا، رونا، جانا، کھانا. رونا، سونا، بولنا. بله. خب حضرتون بفرمایید دندان پزشک چه کار میکند؟ دندان پزشک چه کار میکند؟ صدا میرسه؟ بھلے آگا آگا بلے بله بفرمایید. دندانے نہیں، دندان پزشک. دندان پزشک دندان را معاینه میکند. بله. کنیز فاطمه شما خوبی؟ بله منم خوبم الحمدلله. شما خوبی؟ حالت چطوره؟ خوب است. حالم خوب است یا من خوبم؟ حالت آپ کا دیکھیے، من خوبم لیکن حالم خوب است. کیوں اس میں میم کیوں نہیں آیا؟ است کیوں آیا؟ کیونکہ حال جو ہے وہ تھرڈ پرسن ہے. آپ نہیں ہیں، وہ میں نہیں ہوں، تو نہیں ہے. حال تھرڈ پرسن ہے. حالم میرا حال ٹھیک ہے، خوب است. اس پہ دھیان دینا. خوب شما پہ فرمائید کنیز فاطمه عکاس چه کار میکند؟ بله عکاس چه کار میکند؟ عکاس عکاس چه کار میکند؟ عکاس فوٹو کھینچنے کو کیا کہتے ہیں آگا؟ بھائی جب عکاس ہے عکس لینے والا تو عکس ہو گیا نا فوٹو کا. عکاس چه کار میکند تو کئی عکاس عکس میگیرد. عکس میگیرد. عکاس عکس میگیرد. عکاس عکس میگیرد. عکاس یعنی فوٹوگرافر، عکاس یعنی فوٹو، میگیرد لیتا ہے. گرفتن سے ہے یہ. گرفتن یعنی لینا، گرفتن یعنی لینا. مضارع رہے گا گیرد.
मी बढ़ा दीजिए परसेंट बन जाएगा मीगीरत। अक्कास अक्स मीगीरत, फोटोग्राफर फोटो लेता है। अक्कास अक्स मीगीरत, जब आपको पता है ये अक्कास के माना फोटोग्राफर हैं तो पता तो होना चाहिए इसका प्रोफेशन का। अक्कास अक्स से है, ये कस्साब जी ऐसे ही मतलब कफाश कफ्श से है। देख के ध्यान दें। अब आपको ये तो पता है अक्कास यानी फोटोग्राफर, फोटो के माना नहीं पता आपको। क्यों नहीं पता भाई? जब अक्कास अक्स से बना है। अक्कास अक्स मीगीरत। शुमा पे फरमाए उस्ताद चिकार भी कुनत Ustad ders mi daher. मादर शुमा चिकारियास। Madar shuma dar utak मैं अपनी अम्मी के पूछ रहा हूँ या आपकी अम्मी के? apni ammi. फिर तो मादर शुमा क्यों कह रही हैं आप? मादर शुमा चिकारियास। Man madare मन dar क्यों ला रही हूँ? मादराम या मादर? sorry. Madare man dar utak nashiste. मैंने ये पूछा कि मादर शुमा चिकार में क्यों ना दिया? मैंने ये पूछा मादर शुमा चिकारियास। Madare man क्यों तवज्जो नहीं दे रही हैं आप भाई? चिकारियास तब चिकार में कौन आदमी? चिकार यानी प्रोफेशन क्या है? मादराम या मादर मन खानेदार हाउस लेडी है, खानेदार। चिकारे में लेके कल से लेके 2 परसों बताया था नई बात तो, या कल भी अगर बताया था तो 24 घंटे में आपको चिकार मिकुनार और चिकारे अस्त, इसकी प्रैक्टिस नहीं कर सके आपको। चिकारे अस्त इसमें आप लोग प्रैक्टिस नहीं कर सके। क्राइम है ये, समझ रहे? क्राइम है ये। किसी बात आप 24 घंटे में बाबा अशकार फाते में सलाम शुभ हस्ती सलाम खूब हस्ती शुमा भले आपने सही निकाल रखा। चुपचाप से आके खामोशी से बैठे हो, ध्यान ही नहीं जाएगा। नहीं आगा कॉल तो आदमी उठाते नहीं हो, आदमी बिजी रहता है तो एक्सेप्ट करते वक्त निकल जाता है जहन से। अब देखिए सबका थोड़ी देर जल्दी में दिख पाता है, तो बोला करें ताकि पता रहे। गलती करेंगी चाहे डांट ही खाए सही, लेकिन सीखेंगी, ठीक है? और चाहे उसका फिर प्रचार करना ग्रुप पे जाके कि देखिए हमें डांटा है, ठीक है? हम तो ग्रुप पे करेंगे, यूट्यूब पे लोगों को डांट सुनाने के लिए यूट्यूब से आप वीडियो डाउनलोड कर सकती हैं, लेकिन पढ़ने के लिए सीखने के लिए नहीं कर सकती हैं। देखिए आप चिकार में गुना चिकारियास, अगर 24 घंटे में, अगर 24 घंटे ही माने, अगर परसों नहीं बताया कल बताया है तो अब 24 घंटे में, बल्कि जुमेरात को मुझे याद है, जुमेरात था बीच में, जुमेरात अपने वर्ड में क्या आती है और पार्ट क्या नहीं, ये जो आप चिकार में गुना चिकारियास मैंने बताया था। अगर 24 घंटे में इन दोनों में प्रैक्टिस ना हो सके तो क्राइम है। आपके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा चलना चाहिए कि चिकार मिगुना और चिकारियास में फर्क नहीं मालूम है। चिकार मिगुना क्या कर रही है या क्या कर रहा है, यानी अभी अलार्म चिकार मिगुना अलार्म मी नवीसम है चिकारियास, ये चिकारियास या मन चिकारे हस्तम। मेरा प्रोफेशन क्या है? मन तलबे हस्तम, मन दानिशु हस्तम, ये मेरा प्रोफेशन है। लेकिन चिकार मिगुना मन चिकार निकुलाम, अभी क्या कर रहा हूं मैं? लिख रहा हूं मसलन। तो इसमें और उसमें फर्क पहचानिए। चिकारे आस कलीस फाते में मन पुरसीदम, मन अस शुमा पुरसीदम, मादर शुमा चिकारे आस। शुमा जवाबदारी मादर मन दरुताम निशस्ते असना, मादर शुमा चिकारे आस। तो कहीं मादर मन खानेदार आस, या मादर मन फिजिशकास, या मादर मन परस्तार, या मादर मन मुदीर मादर खारास्तार फाते में मुदीर मसलन दर दानिशगाह मुदीरास या दर मदरसे या दर दबिरिस्तान कुजा अशकार फाते में मादर शुमा। आगा दर आपने क्या नाम ये थे? तीनों बता रहे हैं, उसमें से एक बार दोबारा से ले दीजिए। मदरसे, दानिशगाह, दबिरिस्तान, दानिशगाह, मादराम दर दानिशगाह मुदीरास, मादराम दर दानिशगाह। कौन सी मतलब डिग्री कॉलेज है? नहीं आगा सॉरी, डिग्री कॉलेज नहीं है। और क्या हाई स्कूल इंटर है तो दबिरिस्तान के लिए मादराम दर दबिरिस्तान मुदीरास।
हाँ वो काम खत्म हो गए ना, ये दिमाग काम नहीं कर रहा. पिदरे शुमा चिकारे अस्त. पिदरेमान दक्तुर अस्त. दुक्तुर अस्त. पिदरे मतलब ये फारसी बोलने की प्रैक्टिस की वजह से दुक्तुर अस्त बोला है पेजिश का, क्या हकीकत में? हकीकत में पिदरेमान पेजिश का अस्त. कनिस फादरे पिदरे शुमा चिकारे अस्त. پدر من دکتور است. تاجر است. نه نه تاجر است. بزنسمن. خوب. هورا سلام شما خوبی؟ هورا هستی شما؟ वालेकुम सलाम. خوب هستی شما؟ حالت چطوره؟ الان خوب شده استاد. آره خیلی خوب. شما بفرمایید پدر شما چه کاری است؟ پدرم تاجر است. بله. مادر شما چه کاری است؟ مادرم خانم است. خانه‌دار. مادرم خانه‌دار است. مادرم خانه‌دار یعنی ہاؤس لیڈی. مادرم خانه‌دار کا لکھوایا تھا. شما کجا بودید این همه روز؟ شما کجا بودید؟ نبودی شما؟ بیمار بودم. مریض بودم. خیلی خوب. الان حالت چطوره؟ الان خوب شده استاد. خوب شدی؟ خیلی خوب. شما سکینه پدر شما چه کاری است؟ آقا پدر من فوت شده بود. بگید پدر من از دنیا رفت. پدرم بله خدا بیامرزد. خدا بیامرزد. یعنی پدرم از کیا بتایا تھا میں نے؟ کون بتائے گا؟ پدرم از دنیا رفت. اور کیا بتایا تھا؟ کسی کو یاد ہے؟ مجھے بتا. میرے پدرم بے رحمت خدا پیوست. از دنیا میں خدا پیوست. پدرم بے رحمت خدا پیوست. پدرم از دنیا رفت. پدرم بے رحمت خدا پیوست. پھر میرے والد دنیا سے رخصت ہو گئے یا میرے والد خدا کی رحمت سے مل گئے. خدا بیامرزد. سکینه پدر شما را خدا بیامرزد. آپ کے پاپا کو خدا بخش دے. پدرم از دنیا رفت. مادر شما چه کاری است؟ مادر من خانه‌دار است. بله. شما فرزند چندم خانواده هستی؟ شما فرزند چندم خانواده هستی؟ آپ گھر میں کون سے نمبر کی اولاد ہیں؟ چہارتا. نہ چہاروں کئی. من فرزند چہاروں چوتھی. من فرزند چہاروں میں خانواده. من فرزند چہاروں میں خانواده هستم. من فرزند چهارم خانواده هستم. من فرزند چهارم خانواده هستم. شما چند برادر داری؟ من یک برادر دارم. شما چند برادر و خواہر هستید؟ شما چند برادر و خواہر هستید؟ آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ تو آپ کا یہ ماں یہ برادر و چہار خواہر دارم. ہستیم. یعنی ہم چار بہنیں ایک بھائی ہیں. من آپ کے ساتھ آپ کی 3 بہنیں اور ایک آپ چوتھی ہیں. بلے آقا. ہاں تو کہیے ماں 4 خواہر و ایک برادر ہستیم. ماں 4 خواہر و ایک برادر هستیم. ماں 4 خواہر و ایک برادر هستیم. یک برادر هستیم. بله. من فرزند چهارم خانواده هستم. من فرزند چهارم خانواده هستم. من فرزند چهارم خانواده هستم. بله. شما اهل کجا هستی؟ شما اهل کجا هستی؟ من اهل مراد آباد. بله. من اهل سرسی هستم یا من اهل مراد آباد هستم یا من اهل سنبل هستم. جو بھی آپ کہنا چاہیں. خیلی خوب. یا میں کہوں شما کجا زندگی میکنی؟ شما کجا زندگی میکنی؟ الان من در نجیب آباد زندگی میکنم. نجیب آباد زندگی میکنی؟ بله آقا. بله. نجیب آباد زندگی. جوگی پورا. در جوگی پورا زندگی میکنی؟ بله.
एक होता है की यानी कौन, एक होता है कै यानी कब से। एक साल भले मन आज एक साल दर जोगी पूरा जिंदगी भी को नाम लिख लीजिए ये। की यानी कौन, कै कै यानी कब, की और कै। की यानी कौन, कै यानी कब। आज कै शुमा दर जोगी पूरे जिंदगी में कुनी, कब से आप जिंदगी जोगी पूरे में रहती है। मन आज एक साल, मन आज एक साल दर जोगी पूरे जिंदगी में कुना, बाकी जिंदगी में कुनी, की बाकी जिंदगी में कुनी। बहरान वो मादरे मन जिंदगी में कुनी। बा की यानी किसके साथ, कौन या किसके माना है की, मतलब बा मादरम जिंदगी में कुना, बा मादरो खहराम खहर आयमन जिंदगी में कुना। बा अमुए मन बा अमुए शुमा, देखो इसमें अमुए शुमा चीज, इसमें अमुए शुमा चीज अली मियां अस्त। मुवफ्फक बाशीद, मुवफ्फक बाशीद। बियाइम सरे दर्स, बियाइम सरे दर्स। खैली खूब, लुत्फान तवज्जो कुनीद, लुत्फान तवज्जो कुनीद। हाँ कल को इंशाअल्लाह ये चौथे दर्स का तो मैं पूछूंगा ही, लेकिन तीसरे दर्स से गुफ्तगू करूंगा मैं। तीसरे दर्स से सवाल आपसे जो बातचीत करूंगा मैं जी, ठीक है। देखिए अगर इतनी तवज्जो जितनी आप लोग मैसेज पे एक दूसरे से बात करके कर रहे हैं, किताब पे दीजिए, बिल्कुल ठीक। चलिए खूब, तो करना क्या है, करना ये है कल को क्या करना है जी, बताएं भाई। 5वें दर्स का वर्ड मीनिंग लिख कर लाना है। नहीं, तीसरे दर्स से मैं गुफ्तगू करूंगा आप लोगों से, तीसरे दर्स से गुफ्तगू करूंगा आपसे मैं रिश्तेदारी के बारे में। शुमा चंता अम्मुदारी, चंता अम्मेदारी, इसमें अम्मे शुमा चीज, इसमें खाले शुमा चीज, शुमा चंता खालेदारी, खाले शुमा शिकार भी कोना, ये सब रिश्तेदारों के बारे में सवाल करूंगा, ठीक है। भले खाराशकार पहली बार है, यही तो गलत है, अगर पहली बार ना होती तो इतनी गलतियां ना होती। जिसने भी आपको नहीं डांटा है तो गलत किया है। बच्चों को ना डांटना माँ बाप की गलती है, कभी ये सोचे वो। और आगा मारना, भाई देखिए तंबी के लिए तो मारने का भी हुक्म है। आगा मारने पे तो कफारा देना पड़ेगा ना माँ बाप। किसने कहा, आपने छठे इमाम की रिवायत। लुत्फान तवज्जो कुनी, तवज्जो कीजिए, एक मिनट रुके जरा। खूब, लुत्फान तवज्जो कुनी, फेले मनफी नीस्तान वाले पे फरमाई। आगा आपने जो हदीस बोली है किसकी है, इमाम जफर सादिक छठे इमाम से है मनकूल जी। फेले मनफी नीस्ताम नीस्ती, फेले मनफी नीस्ताम नीस्ती। फेले खूब, मन नज्जार हस्ताम, देखिए फेले मनफी के बारे में यहाँ बताया है। मन नज्जार हस्ताम, मैं मसलन बढ़ई हूं। आहंगर नीस्ताम, आहंगर नीस्ताम, लोहार नहीं हूं, लोहार नहीं हूं। समझ गए फेले मनफी, निगेटिव फेल जी। जी हाँ। आगा एक और बार बता दीजिए। देखिए एक होता है, आपने इंग्लिश में भी पढ़ा होगा, पॉजिटिव निगेटिव। फारसी में उसे मुस्बत, पॉजिटिव को बोलते हैं मुस्बत, निगेटिव को बोलते हैं मनफी। मनफी बनाने के लिए क्या है, फेल के शुरू में नून लगा देते हैं। देखिए हस्तम नीस्तम, ठीक है। मान नज्जार, देखिए इसे देखिए, अब मेरे कर्सर पे ध्यान रखिएगा। मान नज्जार हस्तम, क्यों हस्तम, हस्ती क्यों नहीं, हस्तीन क्यों नहीं, क्योंकि मन है, क्योंकि मन है जी।
خوب. من نجار ہستم آہنگر نیستم. تو نجار ہستی آہنگر نیستی. دیکھیں جو ہستم ہستی تھا اس میں یہ نون لگ گیا. او نجار ہست یا است کہیے آہنگر نیست. ما نجار ہستیم آہنگر نیستیم. شما نجار ہستید آہنگر نیستید. آنها نجار ہستند آہنگر نیستند. آہنگر نیستند. سمجھ گئے نہیں آپ لوگ؟ بھلے آپ نگیٹو فیل میں سمجھ میں آ گیا؟ اب مثلا آپ کو نگیٹو فیل دکھاؤں. آپ کو آپ نے پوزیٹیو فیل کتنے پڑھے؟ آپ نے روزنامے می خانت پڑھا ہے. می خانت یہی پڑھا ہے. می خانت کھانا کھانے کا آپ نے می خوراک پڑھا ہے. می خوراک. اور کون کون سے فعل پڑھے ہیں ابھی تک کھانا پینے کے علاوہ؟ می نویسن. می نویسد. می نویسد. ٹھیک ہے. می سازد. می سازد. می دوزد. می دوزد. می می دوزد. آسمیدن. یا مثلا دارد پڑھا تھا آپ نے. دارد. ہست پڑھا تھا آپ نے. ہست ہستی ہستید ہستم ہستیم. ٹھیک ہے. تو اب ان کو تو بنانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ان کے می کے شروع میں نون بڑھا دیجیے. می خوراک نے می خوراک. می خانت نے می خانت. می خانت نے می خانت. می خانت پڑھتا ہے نے می خانت نہیں پڑھتا ہے. می خوراک کھاتا ہے نے می خوراک نہیں کھاتا ہے. می نویسد لکھتا ہے نے می نویسد نہیں لکھتا ہے. می سازد یعنی بناتا ہے نے می سازد نہیں بناتا ہے. می دوزد یعنی سیتا ہے نے می دوزد نہیں سیتا ہے. دارد ندارد. او کتاب دارد او کتاب ندارد. ٹھیک ہے. ان کتاب ہست. ان کتاب ہست نی بڑھا دیجیے. ان کتاب نیست. نیست نیستن نیستی نیستی مت پڑھیے گا. نیستی وہ نیستی جسے کہہ دیتے ہیں وہ نحوستی ہے. وہ اصل لفظ نحوستی جسے کیا کہتے ہیں ہم نیستی کہیں کا. خوب دیکھیے. من نجار ہستم آہنگر نیستم. تو نجار ہستی آہنگر نیستی. او نجار ہست آہنگر نیست. ما نجار ہستیم آہنگر نیستیم. شما نجار ہستید آہنگر نیستید. آنها نجار ہستند آہنگر نیستند. نیستند. آئیے. لطفاً بخوانید. لطفاً بخوانید. خوب. کنیز فاتحے میں شما بخوانید. زود زود بخوانید. جلدی جلدی. زود یعنی جلدی. زود زود بخوانید یعنی جلدی جلدی. من خیات. دیکھیے میں نے آپ کو کتنی غلط بات ہے کنیز فاتحے میں. جب میں نے پڑھایا ہے یاد کرایا ہے تو خیات کیوں پڑھ رہی ہیں؟ تشدید بھی ہے. خیات. خیات ہستم کفاش نیستم. دیکھیے کیا ہے یہاں پہ کفاش پہ کٹ کا نشان ہے. خیات پہ رائٹ کا نہیں یعنی من خیات. موچی نہیں ہوں. موچی نہیں ہوں. طہور شما بخوانید. زود. شمارے 2 شما بخوانید. طہور ہستی شما. بله بله. بله بخوانید. شما معلم هستی مدیر نیستی. دیکھیے معلم ہستی مدیر نیستی. عذرا بطور شما بخوانید. او بله شماره 3 شما بخوانید. او پولیس نیست قاضی است. بله. قاضی یعنی جج ہے. بله. پولیس نہیں. بله. بعد آشکار فاتح میں شماره 4 شما بخوانید. آشکار فاتح میں. جی آقا پڑھتے ہیں. ما دانش آموز نیستم. ما دانش آموز نیستم دانش جو ہستیم. ماں کے ساتھ میم آتا ہے یا یہ میم آتا ہے؟ پہلی بات تو آپ کو ماں کے ساتھ خود ہی سمجھ جانا چاہیے تھا. یہ میم آتا ہے اور آپ تو لکھا ہوا بھی نہیں دیکھ کے پڑھ رہے ہیں. نیستم پڑھ رہی ہیں. ایک سیکنڈ بتائیے گا آپ کون سا والا کہہ رہے ہیں آقا؟ شمارے 4 جو آپ نے پڑھا ماں دانش آموز نیستم پڑھا ہے آپ نے. ماں دانش آموز نیستی ماں ہے. یہ میم میں لگا ہوا دیکھیے. نیستم نہیں ہے نیستیم. ماں دانش آموز نیستیم. ہم اسکول اسٹوڈنٹ نہیں ہیں. دانش جو ہستیم ہم. بلے.
خوب نکت فاطمه شماره 5 شما بخوانید زود بخوانید. بسم الله الرحمن الرحیم. آنها کارگر ہستن بننا نیستن. بله وہ لوگ مزدور ہیں مستری نہیں. بله یہ پریکٹس اچھے سے کرنا. خوب مانند مثال کامل کنی، جیسے انہوں نے مثال دیا ایسے آپ کو بھی کامل کرنا ہے. دیکھیں یہاں پہ خالی تھی جگہ، انہوں نے مثال میں کامل کر دیا. منو حامد بننا نیستیم، مہندس ہستیم بننا نہیں ہے، انجینئر ہیں. مریم معلم است، مریم معلم است، مدیر نیست. منو زینب خیاط ہستن ہستیم کیوں کہا آپ نے؟ من دیکھ کے آپ نے یہ نہیں دیکھا میں نے زینب کو بھی ملایا، ہم ہو گئے میں اور زینب خیاط ہستیم، عکاس نیستیم. مرتبہ فاطمہ تو و فاطمہ پڑھیے پرستار ہستیم. نہیں کیا مطلب ہوا یہ؟ آپ تصویر کو نہیں دیکھ رہی ہیں، میرا کرسر چلتا ہوا بھی نہیں دیکھ رہی، میں کاٹ رہا ہوں. مانو تو و فاطمہ پرستار ہستن. بتائیے تو اور فاطمہ، تو ایک کیا تیرے ساتھ فاطمہ شما نہیں ہو گیا، یہ شما کے ساتھ ہستم آئے گا. اور دوسری بات یہ دوسری بار میں نے آپ اسے تصویر کو نہیں دیکھ رہے، پرستار کے اوپر کٹ کا نشان ہے یعنی نہیں. تو و فاطمہ پرستار نیستید، پزشک ہستید. آپ تصویروں کو بھی تو دیکھیے، کٹ کا نشان لال کلر کا لگایا ہے یعنی یہ نہیں ہے، یہ ہے جو جس پہ لال نشان کٹا ہوا ہے وہ نہیں ہو، اور یہ ہے پرستار نہیں. ٹھیک، ان میں سے یہ کون ہے؟ ڈاکٹر یہ ہے یا یہ ہے؟ نہیں ہاں اگر یہ نرس ہیں تو ٹھیک ہے. تو وہ فاطمہ پرستار ہستید، نہ یہ نرس ہیں، یہ دونوں نرس ہیں، یہ ڈاکٹر ہیں دونوں کٹے ہوئے جو ہیں. اس کا مطلب تو و فاطمہ پرستار ہستید، تو و فاطمہ پرستار ہستید، پزشک نیستید. یہ ڈاکٹر ہیں، آپریشن کر رہے ہیں. خوب اضربتو شما بفرمائی کسی مونده سکینه شما بخوانید، شماره 4 بخوانید، زود بخوانید. آن خانم دندان پزشک هست بله آن خانم دندان پزشک است، پرستار نیست. کسی دیگر مونده نیاز بانو شما شماره 5 بخوانید. آن آغا چوپان است هست او قصاب نیست. بله کسی دیگر مونده؟ کوئی اور رہا؟ کوئی رہا جی؟ ارے بتائیں بھائی، کوئی رہا تو نہیں؟ خواہر عذرا خاتون هستن، چرا صحبت نہیں کنی؟ خواهر عذرا خاتون من فکر کرتم شما نیستی. ہلو صدا میرسه؟ بله آقا. نه این خواهر عذرا خاتون صدا میرسه؟ ایشون هست یا نیست؟ خیلی خوب، چیکار کنم دیگه. خوب شما کنیز فاطمه شما بخوانید، شماره 6 بخوانید. علی و احمد پولیس است. کیوں ہے؟ علی ایک ہے، علی ایک اکیلا ہے یا احمد بھی ساتھ میں؟ تو علی و احمد پولیس ہستند. قاضی نیستند کیونکہ علی اور احمد دو ہیں، ایک سے زیادہ ہے. نیستند مانند مثال بپرسید و پاسخ دهید. خواهر عذرا خاتون هستی شما؟ یہ کب آئی مجھے دھیان ہی نہیں. مانند مثال بپرسید و پاسخ دهید، جیسے نیچے مثال دی ہے اسی طرح سے آپ بھی بپرسید پوچھئے، سوال کیجئے اور جواب دیں. بھلے
خار ازرا خاتون آگا ان کو کوئی پرابلم ہوا تھا اس لیے وہ چلی گئی تھی. بله شما هستی خار ازرا خاتون؟ دعوت هستی خیلی خوب اشکالی نداره. خوب مانند مثال به پرسید و پاسخ دهید. سوال مثال جیسے دی ہے اسی طرح آپ بھی پوچھیے اور جواب دیجئے. جیسے آنہا ہے ایک ورڈ پرستار پزشک. ٹھیک ہے اس کی انہوں نے کیا کیا سوال کیجئے. آیا آنہا پرستار هستند؟ آیا آنها پرستار هستند؟ نه. آنها پرستار نیستند پزشک هستند. ہستند آنہا ہستند. تو ایسے ہی جیسے یہاں پہ ایک مثال دوسری کیا تھی شما عکاس عکاس. آیا شما عکاس هستید؟ بله ما عکاس هستیم. هستیم ما ہستیم. شمارہ یہ بھی. ایک شما چوپان شکارچی. آیا شما چوپان هستید؟ آیا شما چوپان هستید؟ نه ما شکارچی هستیم. ما آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ میرے آقا بار بار کوئی چلا رہا آواز نہیں آ رہی ہے. اس کا مائک بند کیجئے مائک بند کیجئے جس کا جہاں شور ہے. خوب شما چوپان شکارچی. آیا شما چوپان هستی؟ نه ما چوپان نیستیم شکارچی هستیم. دو مریم خیاط خیاط. آیا مریم خیاط هست؟ بله مریم خیاط هست. آنها نجار. آیا آنها نجار هستند؟ بله آنها نجار هستند. آیا این خانم مهندس است؟ نه این خانم مهندس نیست دکتر است. دکتر است. آیا شما قاضی هستی؟ بله من قاضی هستم. من و علی دانش آموز دانشجو. آیا من و علی دانش آموز هستیم؟ کیوں ہستیم یہی کیوں کیونکہ من و علی ہم من و علی. آیا من و علی دانش آموز هستیم؟ نه ما دانش آموز نیستیم دانشجو هستیم. تمرین کنیز فاطمہ سمجھ میں آ رہی ہے یہ؟ بھلے آگا. آن آقا رئیس جمهور پادشاه. آیا آن آقا رئیس جمهور است؟ آیا آن آقا رئیس جمهور است؟ نه آن آقا رئیس جمهور نیست پادشاه است. پادشاه. نرگس و سوسن. نرگس و سوسن مدیر معلم. آیا نرگس و سوسن مدیر هستند؟ نه نرگس و سوسن مدیر نیستند. کیوں نون ڈالا ہے کیونکہ نرگس و سوسن تھرڈ پرسن ہے ایک سے زیادہ ہیں. مدیر نیستان معلم ہستند. چلیے انشاءاللہ کل پڑھیں گے چکارے کو جیسے جس کی میں پریکٹس کرا چکا ہوں. آپ کر کے آئیے گا پریکٹس چکارے کی اور رشتہ داروں کی. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.